عالمی منڈی میں قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام کو منتقل، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا عوام کو ریلیف دینے کے لیے عملی اقدام، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی، پیٹرول کی قیمت میں 4.59 روپے فی لیٹر کمی، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل 5.33 روپے فی لیٹر سستا کر دیا گیا، لائٹ ڈیزل 5.63 روپے اور مٹی کے تیل میں 4.27 روپے فی لیٹر کمی کر دی گئی ہے۔ عوام حکومتی فیصلے سے خوش ہیں، ساتھ ہی ان کی کچھ اور خواہشات بھی ہیں۔ یہ حکومت کا اچھا اقدام ہے، پیٹرول کافی مہنگا ہو گیا تھا تو سستا ہوا، تو اس سے کافی عوام کو کافی حد تک ریلیف ملے گا۔ ٹرانسپورٹیشن کی ویلیو جیسے بڑھتی ہے تو آپ کی مہنگائی بھی بڑھتی ہے، تو لہٰذا یہ ایک اچھا اقدام ہے اور اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے۔ تو بہت اچھی بات ہے، پاکستان میں اگر ایسا ہی نظام چلتا رہا تو اللہ کرے گا اور بھی سستا ہو جائے گا۔ قیمتوں میں کمی کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 113.24 روپے، ہائی سپیڈ ڈیزل کی 127.14 روپے، مٹی کے تیل کی قیمت 99.57 روپے فی لیٹر اور لائٹ ڈیزل کی نئی قیمت 91.89 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا حقیقی فائدہ تب پہنچے گا جب دیگر اشیاء خوراک و نوش کی قیمتوں میں بھی کمی ہوگی۔